رب قرآن دے او قرآن رنا رنا دا. میں خاص طور پر تمام اپنے مسلمان دوستوں، اپنے وطن کے لوگوں کو اپنی کمیونٹی کی جانب سے اور اپنی جانب سے دل کی گہرائیوں سے عید کی مبارکباد دیتا ہوں. شکریہ آپ سب. پیغام درب قرآن دے او قرآن رنا رنا دا.